बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे ब्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। आपको पता है कि पिछले कई दिनों से जो है एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लेटर का चर्चा था, और यह हमने पहले भी ब्लॉग में बताया था कि वो एक लेटर लिखने जा रहे हैं IMF को, जिसमें ये मौक़िफ़ ज़ाहिर किया जा रहा है कि चूँकि पाकिस्तान में जो है वो इलेक्शन जो अभी 2024 का हुआ है उसमें बड़ी धांधली हुई है, और इस धांधली के सिलसिले में जो है वो इस पे जो है मौसर जो है वो इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही है या इंक्वायरी नहीं हो रही है, जिस पे ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा था कि ये जो है लेटर लिखा जाएगा। और इस सिलसिले में पहले ये पता चला कि ये लेटर लिख दिया गया, लेकिन फिर बाद में पता चला कि ये लेटर नहीं लिखा गया। फिर बाद में पता ये चला कि इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने ये लेटर डिक्टेट कर दिया है लेकिन अभी भेजा नहीं है, लेकिन बिलाखिर जो है वो कल ये लेटर कल ये लेटर लिख दिया गया है। और अभी ये पता चला है कि ये कल लेटर लिख दिया गया, और इस सिलसिले में आपको पता है कि बहुत से लोगों ने इस पे जो है बहुत तनकीद की थी कि भाई जब ये लेटर लिखा जा रहा था, ये जैसे ही ये सबसे पहले जो खबर आई थी कि IMF को तहरीक इंसाफ पाकिस्तान जो है वो लेटर लिखने जा रही है, उस पर बहुत ज़्यादा तनकीद का उनको सामना करना पड़ा। हर मुबस्सिर ने, हर इंटेलेक्चुअल ने, हर सहाफ़ी ने इस चीज़ को जो है, बल्कि और भी लोगों ने इस चीज़ को जो है बड़ा तनकीद का निशाना बनाया था कि इस तरीके से अगर आप ये लेटर लिखेंगे तो इसमें सिर्फ़ और सिर्फ जो है पाकिस्तान का जो है नुकसान है, या पाकिस्तान के लोगों का नुकसान है। और आपको पता है कि जब ये मूव होने जा रही थी उसी वक्त से ये तबसरे शुरू हो गए थे कि इमरान खान साहब जो है बेसिकली जो है ये मूव इसलिए करना चाह रहे हैं ताकि पाकिस्तान को जो है वो कर्जा ना मिल सके। अब इस सिलसिले में ज़ाहिर है कि जब ये लिखा जा रहा था तो पहले भी तरकीद हुई थी, और अब बिलाखिर जो है वो कल ये लेटर लिख दिया गया है। और इस सिलसिले में बहुत सारे अब ज़ाहिर है कि मज़ीद तबसरे इस पे शुरू हो चुके हैं। जब इस पे जो तनकीद शुरू से चली आ रही थी, तो जब ये कल लेटर लिखा गया तो उसका जो इबारत जो सामने आई उसमें पता ये चला कि बहुत मुबस्सिर ने कहा है कि उसमें ये लिखा है कि इस तरीके से जब ये तनकीद होने लगी तो उसको भी किसी हद तक जो है वो कवर करने की कोशिश की गई, और इस तरीके से लिखा है कि कुछ ऐसी शराइत उसमें पेश कर दें जब वो कर्ज़े के लिए जो है IMF के पास पाकिस्तान जाए तो कुछ ऐसी शराइत रख दी जाएँ जिसकी वजह से जो है वो ज़ाहिर है कि फिर कर्ज़ा ना मिले। तो इस तरीके से ये कहा गया, और फिर पता ही चला कि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी हैं रऊफ़ हसन साहब की तरफ से ये लेटर लिखा गया, और ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब के बिहाफ़ पे लिखा गया है। और इस सिलसिले में दोनों चीज़ों को कवर किया गया है। एक तो ये भी किया गया है, और साथ साथ में ये भी कहा गया है कि चूँकि इतनी बड़ी धांधली हुई है, और धांधली के सिलसिले में ज़ाहिर है कि जो अभी तक जो है मौसर इंक्वायरी अमल में नहीं आई है, या मौसर इन्वेस्टिगेशन धांधली के सिलसिले में नहीं हुई है, तो मौक़िफ़ यही ज़ाहिर किया गया है उस लेटर में, जैसे कि पहले भी बताया जा रहा था, लेकिन थोड़ा बहुत कवर इस तरीके से किया गया है कि इसमें कुछ ऐसी कंडीशन लगा दी जाए जिसकी वजह से जो है वो पाकिस्तान को कर्जा ना मिले। तो ये दो चीज़ें इस तरीके से पहले मैं कवर करने की कोशिश की है, लेकिन साथ में ये भी कहा गया है कि चूँकि ये धांधली हुई है, लिहाजा इस धांधली के सिलसिले में जो है वो पाकिस्तान को जो है जब तक मौसर उसकी इन्वेस्टिगेशन ना हो, जब तक इसको जो है वो कर्जा न दिया जाए। तो उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इसमें रुकावट बनना नहीं चाहती, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये भी लिख दिया कि कौन जो भी कर्ज दिया जाएगा उसमें जो है वो किस तरीके से उसकी रीपेमेंट होगी, क्या रिफॉर्म्स होंगे, और इसके साथ साथ कौन इसको निगोशिएट करेगा, और जब ये कर्जा आ जाएगा तो उसको किस तरीके से किन इस्लाहात के तहत जो है उसको खर्च किया जाएगा। और आया उसमें ये भी लिख दिया, इसके साथ साथ ये भी लिख दिया कि ड्यूली इलेक्टेड गवर्नमेंट होगी, वाक़ईतन वो इलेक्टेड गवर्नमेंट होगी, ये भी बात कर दी गई है। तो इस तरीके से ये चीज़ें कर दी गई हैं, और ज़ाहिर है कि फिर जब इस किस्म की ये चीज़ होगी तो बहुत से मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि कोई ना कोई तो फिर इससे बहरानी कैफियत जो है वो सामने नज़र आएगी। लिखा है कि जो लास्ट इंटरेक्शन 2023 में PTI का IMF से हुआ था उसमें बाकायदा ये रीअश्योरेंस की गई थी कि जो है आपकी जो इलेक्शन होंगे वो फ्री एंड फेयर होंगे, लेकिन उसके बावजूद जो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी नहीं हुए। तो ये भी लिख दिया गया। इसके साथ साथ ये भी लिखा कि चूँकि इस इलेक्शन पे जो है बाकायदा जो है अमेरिका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन की तरफ से भी जो मिशन आया था उसकी भी रिपोर्ट को जो है वो IMF देखे, इस तरीके से बातें हुई हैं। और इसके साथ साथ और भी बहुत सारी बातें हुई। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि और भी जो बहुत सी पार्टियां हैं उनके भी जो है खदशात हैं इस इलेक्शन पे, और इस पे धांधली हुई है, उन इलेक्शन के उन जो खदशात हैं उनको भी दूर किया जाए। तो बहुत सारी ऐसी बातें लिखी हैं, कहीं जगह कवर करने की भी कोशिश की है, लेकिन आखिर में उन्होंने
ان کا موقف سارا کا سارا یہ ہے کہ ہر صورت میں جو ہے وہ اس میں ایسی شک ڈال دی جائے، کنڈیشن ڈال دی جائے جس کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستان کو جو ہے یہ قرضہ نہ مل سکے۔ ناظرین، جس طریقے سے یہ لیٹر لکھا گیا ہے اور جس طریقے سے پہلے یہ چرچا ہوتا رہا تھا، پہلے بھی تنقید ہوتی رہی تھی، تو بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ویسے تو یہ لیٹر اب لکھ دیا گیا ہے، اب یہ کب جاتا ہے اس کی بھی ظاہر خبر آئی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ چونکہ اس وقت تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، اور ظاہر ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ تو کچھ دنوں کی مہمان ہے، تو اگلی حکومت جو ہے وہ ظاہر ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، اور اس کے ساتھ شاید MQM بھی شامل ہو جائے، تو اگلی حکومت پہ جو ہے وہ اس لیٹر کے نکات کو اوپر اٹھاتی ہے یا نہیں اٹھاتی ہے، یا کس طریقے سے اس کا رویہ ہوتا ہے اس لیٹر پہ، یا کس طریقے سے وہ رسپانس کرتی ہے، یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جس طریقے سے نئی گورنمنٹ ہے اور جس طریقے سے ابھی جو ہے کل جو ہے میاں شہباز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب نے جو ہے اسمبلی میں تقریر کی ہے، اس سے بھی اندازہ ہو رہا ہے، اور پرسوں جو بلاول بھٹو صاحب نے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو باتیں کی ہیں، اس سے تو اس رویے کا اظہار ہو رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو ہے یہ پیچ اپ شاید نہیں ہوگا، یا اس میں حدت میں اس کی کمی نہیں آئے گی۔ جو ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے اس کی حدت میں کمی نہیں آئے گی، ایسا لگتا ہے جس طریقے سے کل سیشن ہوا، اور جس طریقے سے بلاول بھٹو صاحب زرداری صاحب جو ہے عمران خان صاحب یا PTI کے لیے پرسوں انہیں کافی چیزیں یہ کہی ہیں، جس طریقے سے 9 مئی کے واقعات کے سلسلے میں بھی جو ہے کل شہباز شریف صاحب نے کافی چیزیں کی، پھر اس کے علاوہ GHQ حملے کے لیے بھی کے حساب سے بھی، اور کور کمانڈر ہاؤس کے سلسلے میں بھی جو ہے وہ باتیں کی، تو اس تمام باتوں سے اور بلاول بھٹو زرداری کی باتوں سے ایسا اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ آپس کی چپقرش جو ہے وہ آگے بھی ہونے جا رہی ہے۔ ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ اس حدت میں جو ہے وہ کچھ کمی واقع ہوگی۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اب ظاہر ہے کہ جو نئی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے تو کس طریقے سے وہ اس لیٹر پہ کون سے نکات کو جو ہے اٹھاتی ہے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے ان کا کہنا یہ کہ جس طریقے سے سائفر کیس کے سلسلے میں جو ہے اتنا بڑا ایشو ہوا، اور سائفر کیس باقاعدہ عدالت میں چلا گیا، اور اس سلسلے میں جو ہے اس پہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے سماعتیں ہوئیں، کس طریقے سے عمران خان صاحب سے پوچھ گچھ ہوئی، تو ایسا ان کا کہنا یہ ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ اب ظاہر ہے کہ اگلی نئی حکومت جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی ہوگی، اور جس طریقے سے انہوں نے کل اسمبلی میں باتیں کی ہیں اس سے تو اندازہ یہی ہو رہا ہے کہ جو بھی نکات ہوں گے کہیں ایسا نہ ہو کہ جس طریقے سے سائفر کیس کا کیس بنا تھا، اسی طریقے سے کہیں اس پہ بھی جو ہے عمران خان صاحب کے اوپر کوئی پروسیڈ نہ ہو جائے، اس طریقے سے بیان جو ہے تبصرے ہو رہے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ کہ چونکہ یہ نئی حکومت آ رہی ہے، اور جس طریقے سے ابھی کل اسمبلی میں میاں نواز شریف میاں شہباز شریف صاحب نے تحریک انصاف کے لیے بات کی، یا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بات کی، تو اس سے تو بالکل بھی اندازہ نہیں ہو رہا ہے کہ یہ اس میں کوئی کمی آئے گی، نہ کہ بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ میاں نواز شریف صاحب کو اس طریقے سے بات کرنی چاہیے تھی کہ ظاہر ہے کہ PTI ایک بڑی جماعت ہے اور وہ اپوزیشن میں بیٹھی ہے، اور ان کے اتنے سارے لوگ جو ہیں وہ ممبر قومی اسمبلی بنے ہیں، تو ان کو یہ چاہیے تھا کہ کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ دیتے کہ ہم جو ہے PTI کے ممبرز کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، اس طریقے سے ہوتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا، اور بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اب اس طریقے سے جس طریقے سے یہ اسٹیٹمنٹ پاکستان مسلم لیگ نون کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے آ رہے ہیں، اس سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اگلے یعنی کہ جب نئی حکومت آ جائے گی تو اس میں بھی جو ہے وہ چپقلش کم نہیں ہوگی، جس طریقے سے یہ باتیں ہوئی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ناظرین کہ یہ باتیں تو ظاہر ہے کہ پہلے سائفر کیس میں بھی ہوئی تھی، اب اس لیٹر کے سلسلے میں اگر کچھ ایسے نکات یہ نئی گورنمنٹ اٹھاتی ہے تو ظاہر ہے کہ پھر آگے جو ہے وہ عدت کم نہیں ہوگی، لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے کیونکہ اب نئی حکومت آئی ہے، اس کو اس طریقے سے چلنا چاہیے۔ ظاہر ہے اس کے سامنے جو ہے بہت زیادہ جو ہے ایسی چیزیں ہیں جس کو جو ہے سنبھالنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے۔ معیشت کی بدحالی ہے، اس کو معیشت کو سنبھالنا ہے، عوام کو مہنگائی سے نکالنا ہے، تو اگر اسی میں وقت ضائع کر دیں گے، لڑائی میں ہی وقت ضائع کر دیں گے تو پرفارمنس کیا ہوگی؟ تو بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اس طریقے سے میاں نواز شریف صاحب کو نہیں کہنا چاہیے تھا، ان کو اس طریقے سے کہنا چاہیے تھا تاکہ اس میں حدت کم ہو، تمام پارٹیاں مل کے جو ہیں وہ کام کریں اور کوئی اچھا لائے عمل اگلی گورنمنٹ میں آئے تاکہ غریبوں کا بھی
جو ہے وہ کچھ داد رسی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ معیشت کی بحالی جو ہے اتنا بڑا مسئلہ ہے، اگر آپ نے اسی لڑائی میں دوبارہ چھلانگ لگا دی، دونوں کی لڑائی پھر شروع ہو گئی، تو آپ کے پاس پرفارمنس دینے کا کیا وقت ہوگا؟ تو بہتر یہی ہے کہ اس وقت جو ہے افہام و تفہیم سے جو ہے کام کیا جائے۔ ظاہر ہے نئی گورنمنٹ ہے، اور ان کو یہ سب سے پہلے ان کو یہی چاہیے کہ ظاہر ہے تحریک انصاف کے ساتھ جس طریقے سے سارے مبصرین نے کہا ہے کہ بہت ہی زیادہ جو ہے ان کے ساتھ مشکلات پیش کی گئیں یا ان کے ساتھ جو ہے وہ ناانصافی کی گئی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب کو مل بیٹھ کے کام کرنا چاہیے، اور اسی طریقے سے جو ہے آگے جو ہے اگلی گورنمنٹ کو تمام لوگوں کے ساتھ مل کے بیٹھنا چاہیے، ان کے ساتھ مل کے چلنا چاہیے۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ پاکستان جو ہے آگے بڑھ سکتا ہے۔ ناظرین، اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔